اس میں بھائی علاقے سے ہمیشہ سے یوسف ایوب خان اور اکبر ایوب خان اور خان برادرز نے یہاں سے الیکشن جیتے ہیں، مگر اس علاقے کی بدقسمتی یہ ہے کہ نہ تو اس علاقے میں پینے کا صاف پانی میسر ہے اور نہ ہی سکولوں میں کوئی نظام ہے۔ لڑکیوں کے لیے الگ سکول نہ ہونے کی وجہ سے لڑکیاں یہاں پہ لڑکوں کے ساتھ مجھ پہ بیٹھ کر تعلیم حاصل کر رہی ہیں، اور روڈ کی حالت تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ روڈ کی حالت اس قدر نزیبہ ہے کہ نہ تو اس پہ گاڑی آرام سے چل سکتی ہے، اور یہاں پہ دن بدن کئی حادثات بھی رونما ہوتے ہیں۔ روڈ کے ارد گرد نہ سیفٹی وائرز لگائی گئی ہیں، جس کی وجہ سے اللہ نہ کرے اگر یہاں پہ کوئی گاڑی سلپ ہو جائے تو وہ یہاں سے نیچے آپ نے گہرائی دیکھی ہے وہاں تک جائے گی، اور میرے خیال سے کہ اگر اس گاڑی میں کوئی افراد موجود ہوئے تو ان کا بچنا بہت ہی مشکل ہوگا۔ شجیا کا ماما ہری پور۔